बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं करामत मुगल। आज 8 मार्च बरोज़ जुमातुल मुबारक है। जुमातुल मुबारक बहुत सी सियासी पार्टियों और रहनुमाओं के लिए खुशखबरियाँ लाता है। पीटीआई के लिए भी एक बड़ी खबर सामने आई है कि इमरान खान साहब से रब्ता कर लिया गया है, उन्हें एक डील ऑफ़र की गई है। वो डील क्या है वो आपको बताएंगे। इसके अलावा सदर मुमलकत का फैसला होने जा रहा है 9 मार्च को। उस सिलसिले में आज इत्तेहादी जमातों को वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने एक लाविश किस्म का डिनर दिया है। उस डिनर में क्या बातें हुई हैं उस हवाले से आपको बताएंगे। इसके अलावा वज़ीर आला केपी के हवाले से काफ़ी खबरें गर्म हैं कि इमरान खान को क्या कुछ कहा जा रहा है कि केपी के सीएम को हटाया जाए या रखा जाए। इस हवाले से आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं वज़ीर आज़म हाउस में होने वाली अहम बैठक के हवाले से। इत्तेहादी जमातों ने सर जोड़े और मुद्दा उसका ये था कि किसी तरीके से सबको राज़ी किया जाए, जिनमें से सारी पार्टियां तो राज़ी थी, लेकिन एम जो है वो एंड टाइम पे आके बीच में नाराज़ बहू का किरदार अदा करती हैं और कभी कहती है मैं नाराज़ हूँ और फ़ौरन ही कहती है नहीं अब मैं मान गई हूँ। वो एम जिसने कहा था कि सदर आसफ अली जरदारी को वोट देने से पहले पीपल्स पार्टी को 15 साल का हिसाब देना पड़ेगा, वो मान गई है। और अब इत्तेहादी जमातों का मुश्तरका ऐलान सामने आया है कि वो आसिफ अली जरदारी को वोट देंगे और ऐवान सदर में उन्हें कुर्सी पर बिठाएंगे। आज जो तकरीरें उन्होंने की उसमें जो दो इंतहाई मज़हका हेज़ और इंतहाई हंसने वाली चीज़ें सामने आई दो। एक तो आसिफ अली जरदारी साहब ने आइंस्टाइन का खिताब दिया है जनाब वज़ीर आज़म को, शहबाज शरीफ साहब को। उन्होंने कहा कि ये आइंस्टाइन हैं पाकिस्तान के और इसी तरह ये काम करते हैं और इसी तरह मामलात को निपटाएंगे और मसाइल का हल निकालेंगे। इसके बाद बिलावल भुट्टो साहब ने अपने अब्बा की शान में जो है कसीदे पढ़े और उन्होंने कहा कि ये आसिफ अली जरदारी साहब जो है ना ये क्वीन ऑफ इंग्लैंड की तरह हैं। तो ये बातें तो इनकी हैं कि एक दूसरे के बारे में सोच क्या रखते हैं और चलते कैसे हैं कि तू मेरी बैक को खुरच मैं तुम्हारी कमर को खुरचूंगा। तो इसके अलावा बात करते हैं कि पीटीआई को जो है रिजर्व सीटें वो कैसे मिलेंगी और कहां से मिलेंगी। दो हाई कोर्ट जो है वहां पर पीटीआई चली गई है, पेशावर हाई कोर्ट और लाहौर हाई कोर्ट। पेशावर हाई कोर्ट से खबर यह है कि 13 मार्च तक पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला रोक दिया है कि मखसूस नशिस्तें जो हैं उन पर हलफ ना उठाया जाए। 9 मार्च को जो प्लान तैयार किया गया था कि मखसूस नशिस्तें हड़प करके माल गनीमत की तरह उन्हें इस्तेमाल करेंगे, इन्हीं पार्टियों में वो तकसीम होंगी और सदर को आसानी से वो वोट कास्ट किए जाएंगे। लेकिन अब जो है पेशावर हाई कोर्ट ने पीटीआई के लिए एक नहीं दो नहीं शायद एक हफ्ते का रिलीफ दिया है कि 13 मार्च तक वो मखसूस नशिस्तें जो हैं वो उधर ही होल्ड रहेंगी और उसके बाद उसका फैसला सामने आएगा। इसके अलावा लाहौर हाई कोर्ट में जो है साहबजादा हामिद रजा साहब गए हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के करता धरता चेयरमैन है, उन्होंने जाके कहा है कि हमें मखसूस नशिस्तें दी जाएं जैसा कि इस मुल्क का आइन और कानून और इलेक्शन एक्ट कहता है। तो वहाँ पर भी वो दरख्वास्त जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है और कभी उम्मीद पीटीआई यही शो कर रही है, जाहिर कर रही है कि उन्हें ये मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी। लेकिन मखसूस नशिस्तें मिलेगी कैसे, उस बात पर चलते हैं कि इमरान खान को मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो ऑफर की गई है, इमरान खान साहब को जेल में पैगाम पहुंचाया गया है कि अगर आपने मखसूस नशिस्तें लेनी हैं, पीटीआई को वो नशिस्तें चाहिए, तो उसके लिए अपने सबसे पहले दबंग खिलाड़ी जो आपके हैं जिन्होंने आज ही फैसला किया और केपी में पूरे सूबे में जो सेहत कार्ड बहाल किया है, उनके बारे में उनको कहा गया है कि पहले अली अमीन गंडापुर साहब को अपने ओहदे से हटा दिया जाए, उन्हें वजारत आला से हटा कर जो है हमसे डील की जाए और 1 या 2 दिन के अंदर अंदर आपको या तो बनीगला शिफ्ट कर दिया जाएगा या फिर जमान पार्क लाहौर में आपको जो है शिफ्ट किया जाएगा। इसकी वजह यह करार दी जा रही है कि जो कल वाकया पेश आया था, 3 गैर मुल्की दहशतगर्द पकड़े गए थे जिनके कब्जे से ऑटोमेटिक असला और रियाला जेल के नक्शे बरामद हुए थे। वो वजह सामने आई है और बयान की जा रही है कि इमरान खान साहब को शिफ्ट करने की सबसे बड़ी वजह ये होगी। इसके अलावा जो खैबर पख्तूनख्वा वाले वजीर आला हैं,
عمران خان صاحب نے سیدھا سا جواب دے دیا ہے کہ میں اپنے کھلاڑی کو نہیں ہٹاؤں گا. یہ جو ڈیل ہے یہ ویسی ہی ڈیل ہے جیسے ماضی میں آفر کی گئی تھی. الیکشن سے پہلے عمران خان کو آفر کیا گیا تھا کہ آپ 3 سال کے لیے سیاست سے ہٹ جائیں، پیچھے بیٹھے فیصلے کریں، وزارت عظمیٰ کی سیٹ لے لیں اور 3 ماہ کے اندر اندر جتنے آپ پر مقدمات ہیں ان سب کو ختم کر دیا جائے گا. تو جیسے ماضی کی ڈیل کو لات ماری تھی عمران خان نے، اس ڈیل کو بھی عمران خان نے ٹھکرا دیا ہے. اور علی امین گنڈا پور جن کے بارے میں آج ایک اچھی خبر آئی تھی کہ ان کو اسلام آباد کی ایک کورٹ نے ریلیف دیا ہے، ان پر کیس جو تھا 2015 میں پاناما کیس آنے کے بعد بنا تھا، جب پی ٹی آئی نے اسلام آباد لاک ڈاؤن کی کال دی تھی. عمران خان نے کہا تھا کہ ہم کنٹینرز رکھ کر سارے راستے بند کر دیں گے، اسلام آباد کو بالکل باقی پاکستان سے کاٹ کے رکھ دیں گے. اس حوالے سے جو سو موٹو لیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے، تو اس دوران لاک ڈاؤن والی کال کے دوران علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے پولیس کی رکاوٹیں پھلانگتے ہوئے بنی گالہ کی جانب گئے تھے اور ان سے کچھ مشکوک قسم کی بوتلیں برآمد ہوئی تھیں. اس کیس میں اب انہیں جو ہے ریلیف دیا گیا ہے. علی امین گنڈا پور کو اشتہاری قرار دینے کا فیصلہ جو ہے وہ کل عدم قرار دیا گیا ہے. ان کو عدالت میں حاضری سے استثناء بھی دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ 50,000 روپے کے مچلکے اور ایک مقامی ضامن دینے کا حکم دیا گیا ہے. تو ان کو جہاں ہٹانے کی باتیں چل رہی تھی وہاں عدالت سے انہیں ریلیف دیا جا رہا ہے. تو دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل قریب میں یہ جو 2 کیسز ہیں پشاور ہائی کورٹ میں اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یہ کیا رخ اختیار کرتے ہیں. جو سیٹیں ڈیو ہیں ریزرو سیٹیں پی ٹی آئی کی وہ انہیں ملتی ہیں کہ نہیں. اگر پشاور ہائی کورٹ ماضی کی طرح ریلیف دیتا ہے، مان جاتا ہے بات کہ پی ٹی آئی کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، سنی اتحاد کونسل کا یہ حق بنتا ہے کہ پرپورشن کے حساب سے انہیں صوبائی اور قومی اسمبلی میں نشستیں دی جائیں، ان کی خواتین کا جو حق ہے وہ دیا جائے، اقلیتوں پر جو ان کا حق بنتا ہے وہ دیا جائے. تو ہوگا یہی کہ پشاور سے ریلیف مل جائے گا اور ہو سکتا ہے لاہور ہائی کورٹ سے بھی ریلیف مل جائے، اور اس کے بعد معاملہ جائے گا پھر الیکشن کمیشن جو ہے چیلنج کرے گا اسے سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں ہوگا وہی جو کہ 13 جنوری کو ہوا تھا. قوی امکان یہی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ماضی میں جو کیس سنا تھا اور جو پرے آئی تھی الیکشن کمیشن کی طرف سے کہ ماضی میں 13 جنوری کو الیکشن کمیشن نے پرے کچھ اور کی تھی، اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے 14 گواہان کو سنا اور کہا کہ ان کا حق مجروح ہوا ہے، یہ اس ملک کے شہری ہیں، جس کی بنیاد پر کہ پارٹی آئین کی وائلیشن ہوئی ہے پی ٹی آئی کے، تو ان سے پارٹی کا جو نشان ہے الیکشن میں جس کے نام پر جس نشان پر انہیں ووٹ ملنے ہیں وہ نشان ان سے چھین لیا گیا تھا، جس کے بعد صورتحال انتہائی خراب ہوئی. پی ٹی آئی نے آزاد حیثیت سے الیکشن تو لڑ لیا لیکن ان کے جیتنے والے امیدواروں کے جو فارم 45 ہے وہ تو ان کے ہاتھ میں رہ گئے، لیکن الیکشن کمیشن نے جو رزلٹ اناؤنس کیے وہ فارم 47 کی بنیاد پر کیے، اور اس کے بعد جو فارم 45 منظر عام پر آئے اس میں صریح غلطیاں بھی سامنے آئیں، میتھ کی ہسٹری چینج کر دی گئی، طریقہ کاری چینج کر دیا گیا، اور اتنا واضح جو ہیں وہ فورجری ہوئی، جعل سازی ہوئی کہ وہ فارم ہٹانے پڑے. وہ فارم اب ایکسس میں نہیں ہے. آج جو پشاور ہائی کورٹ میں الیکشن کمیشن نے کے وکیل نے توجیہ پیش کی کہ اگر کسی کو مصدقہ دستاویزات چاہیے تو وہ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود ہیں، لیکن ابھی تک فارم 45 جو ہیں اس حوالے سے الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ جو ہے وہ تو جواب دے چکی ہے. جتنے جیتنے والے امیدوار ہیں پی ٹی آئی کے وہ دعویٰ تو یہی کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس فارم 45 جو ہے اوریجنل فارم میں ہمارے پاس ہے، جتنی پارٹیز ہمارے مقابلے میں الیکشن لڑ رہی تھی آپ کراس چیک ان سے کر لیں، سوائے نون لیگ کے باقی سب جماعتیں جو ہیں ان میں سے اکثر نے ویڈیو میسیجز بھی دیے، پیغامات ریکارڈ کروائے کہ ہم بھائی ہار گئے ہیں، ہمارے مقابلے میں پی ٹی آئی جیتی ہے، اور جو بندہ جس کا نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے وہ جو ہے وہ تیسرے یا چوتھے نمبر کا تھا.
تو الیکشن کمیشن نے آج ایک کیس میں حیران کن طور پر کیسرا الہی صاحبہ کو بھی جواب دیا ہے کہ آپ کی ہار کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، آپ کی دوبارہ کاؤنٹنگ نہیں ہو سکتی۔ تو یہی الیکشن کمیشن ہے جس نے لودھرا سے عبد الرحمن کانجو صاحب کا وہاں سے ہارنے کے بعد جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے ان کے جیتنے کا نوٹیفیکیشن دیا۔ اس کے بعد جب دوبارہ درخواست ان نے گنتی کی دی تو ماشاءاللہ سے الیکشن کمیشن نے عبد الرحمن کانجو صاحب کو وکٹری سٹینڈ پر کھڑا کر دیا۔ تو جس حوالے سے یہ معاملات انفولڈ ہو رہے ہیں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔